میرا نام ہے شاہد حسین جویا اور میرے ساتھ موجود ہیں مجتبیٰ بھائی. ان کا تعلق ہے پشاور سے. اس وقت ہم موجود ہیں پشاور نمک منڈی میں. ان کا ڈیری فارم ہے تو ان سے آج گپ شپ کرتے ہیں. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام شاہد بھائی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک خیریت. ڈیری فارمنگ میں سب سے مشکل کام کیا ہوتا ہے؟ ڈیری فارمنگ میں سب سے مشکل کام جو ہے وہ دودھ دھونا ہے بھینسوں کا، اور اس کی ٹائمنگ کا خیال رکھنا ہے. اس کام کے لیے آپ نے کتنے ملازم رکھے ہوئے ہیں؟ میں نے 3 ملازم رکھے ہوئے ہیں. اور ان کو کتنی تنخواہ دیتے ہیں آپ؟ میں 20 سے 22 ہزار، بس 20-22 ہزار روپے دے رہا ہوں. ایوریج 60,000 روپیہ پر منتھ آپ ان کو سیلری دیتے ہیں. 3 بندوں کو، وہ آپ کے چوکیدار بھی ہیں، وہ آپ کے ڈاکٹر بھی ہیں، وہ آپ کے صفائی کرنے والے بھی ہیں، سبھی کچھ وہی. بالکل. سستے ملازم بھی مل جاتے ہیں لیکن آپ نے ترجیح دی کہ آپ اچھے ملازم رکھیں گے. کہاں سے لے کے آئے ان کو؟ یہ پاک پتن کے ہیں تینوں. ویری گڈ. کتنے جانوروں سے آپ نے ڈیری فارم شروع کیا؟ میں نے اسٹارٹ 2 گائیں سے کیا تھا آج سے 2 سال پہلے. 2 گائیں لی تھی شوق کے لیے، لیکن پھر آہستہ آہستہ جو ہے تو ہمارا شوق تھا. ہم نے 1 بھینس اور ایڈ کی، پھر 2 بھینسیں اور لی مزید. 1-1 2-2 کر کے لیتے رہے تو وہ کافی جو ہے تو ہمارا جو اس کا تھا چپس کا کارخانہ تھا ہمارا، پاپڑوں کا، تو وہ جو ہے تو ہم نے اس کو بھی سیل آؤٹ کر لیا بھینسوں کے کام کے لیے. شوق تھا ہمارا تو ساری انویسٹمنٹ اسی میں بند کر دی. تو اب آپ کے پاس 4 گائے اور 31 بھینسیں. جی بالکل. تو بھینسوں کی پرچیزنگ آپ نے کہاں سے کی؟ یہ میرے جو ملازم ہیں انہوں نے مطلب مجھے ساتھ ساتھ گائیڈ کرتے رہے کہ یار چیچا وطنی، نیلی، راوی، مکاڑا، پاک پتن، ان علاقوں سے ہم جا کے ہر مہینے میں 2 مہینے میں 1-2 بھینسیں لے کے آ جاتے ہیں وہاں سے، پنجاب سے. ایوریج ایک بھینس کی قیمت کتنی ہوتی ہے؟ ایک بھینس کی جو اچھی پروڈکشن کی قیمت، جو اچھی پروڈکشن کرتی ہے بھینس، اس کی تقریباً 1,80,000 سے لے کے 2.5 لاکھ تک. تو پرچیزنگ آپ خود کرتے ہیں یا وہاں سے کسی کے ذمہ لگایا ہوا ہے؟ نہیں، میں خود جاتا ہوں اور وہاں پہ بھی کچھ دوست ہیں اور میرے ساتھ اپنے بھی مزدور ہوتے ہیں. ہم چیک کر کے لے کے آتے ہیں اس کو. جانوروں کو 35 جانوروں کو رکھنے کے لیے آپ نے جگہ کتنی ایکوائر کی ہوئی ہے؟ میں نے ڈیری فارم لیا ہوا ہے رینٹ پہ، تو اس کا تقریباً میں دیتا ہوں 20,000 روپے رینٹ دیتا ہوں اس کا ڈیری فارم کا. تقریباً وہ 30 مرلے جگہ ہے جہاں پہ میں رکھا ہوا ہے سارا. تو ان 35 بھینسوں اور گاؤں کے بچے کتنے ہیں؟ ان کے ابھی میرے پاس جو موجود ہیں وہ 14 ہے. ویسے ہر بھینس یا گائے کے ساتھ اپنا بچہ ہوتا ہے، ان کے ساتھ اپنا ہوتا ہے بیبی. 1 مہینے کا بجلی کا بل، سیلریز، جگہ کا کرایہ اور چھوٹے موٹے دیگر خرچے، یہ کتنے ہوتے ہیں؟ تقریباً 1 لاکھ روپے لگ جاتے ہیں ان چیزوں پہ. 35 جانوروں کی پر ڈے خوراک کیا ہے اور وہ کتنے کی آتی ہے؟ ان کو ہم دیتے ہیں کھل دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ پترا ڈالتے ہیں ان کو، اور چوری ڈالتے ہیں، اس کے علاوہ چوکر ڈالتے ہیں. اور ان کا جو پر ڈے کا جو ایکسپینس ہے وہ تقریباً 15,000 تک ہے ان کا ٹوٹل. اور ایک دن کی سیل آپ کی اپروکسیمیٹلی پلس مائنس کتنی؟ میری جو ٹوٹل سیل ہے وہ تقریباً 30,000 ہے. جانور جب خشک ہو جاتے ہیں، مطلب دودھ دینا بند کر دیتے ہیں، تو پھر آپ اس کا کیا کرتے ہیں؟ پھر ہم کو سیل آؤٹ کرتے ہیں میٹ پرپس کے لیے، اس کو سیل کر دیتے ہیں. ادھر پشاور میں ہی سیل کرتے ہیں یا اس کو واپس پنجاب بھیج دیتے ہیں؟ نہیں، ہم ادھر پشاور میں ہی کر لیتے ہیں. ہم ویٹ کرتے ہیں جب سیزن اچھا ہوتا ہے گوشت کا، تو پھر ہم اس کو گوشت کے پرپس کے لیے سیل کرتے ہیں. اور ان جانوروں کے جو بچے ہوتے ہیں اس کا کیا کرتے ہیں؟ اس کو ہم رکھتے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ اب چونکہ 2 سال ان کے پورے ہو جائیں، جب جو جوان ہو جائیں تو پھر ان کو ہم دوبارہ وہ پریگننٹ کر دیں گے اپنے اس کے لیے. یعنی جو کٹیاں ہیں ان کو دوبارہ بچے پیدا کرنے کے لیے رکھ لیں گے، اور جو کٹے ہیں اس کا کیا کریں گے؟ ان کو میٹ پرپس کے لیے سیل کریں گے اس کو. جب بیماری آ جاتی ہے کوئی بھی کسی بھی قسم کی، تو اس کو ڈاکٹرز ڈیل کرتے ہیں یا جو آپ نے لڑکے رکھے ہوئے ہیں وہی اس کا کوئی مقامی سطح پہ کوئی کام لوکل علاج کر لیتے ہیں؟ اس میں تو ایسا ہے کہ جو بیماری آتی ہے، جب چھوٹی موٹی چیزیں ہوتی ہیں، جو میں نے لوگ رکھے ہوئے ہیں یہ تقریباً کافی ان کا ایکسپیرینس ہے. انہوں نے کراچی میں بھی کام کیا ہوا ہے، کافی ان کا ایکسپیرینس ہے، تو چھوٹی موٹی چیزوں کو یہ ڈیل کر لیتے ہیں. لیکن جب معاملہ حد سے بڑھ جائے، کچھ زیادہ ایشو ہو، تو پھر ہم ڈاکٹر کو کرتے ہیں. ہمارے ادھر ڈاکٹر ہیں پشاور کے، ڈاکٹر ظہور صاحب، تو ان سے کانٹیکٹ کرتے ہیں. آپ کا ٹیلی فون نمبر کیا ہے؟ میرا موبائل نمبر 0346 910 1733. آپ اکیلے مینیج کرتے ہیں یا کسی بھائی کو بھی اس کام میں ساتھ جی، انوالو؟ میرے چھوٹے بھائی ہیں شفقت، وہ میرے ساتھ ہی ہوتے ہیں سارا کچھ. اس کام کو آپ نے کہاں سے سیکھا، کیسے سیکھا؟ یہ سیکھا تو خود ہی کر کے سیکھا ہے. کچھ دوستوں سے مشورہ لیا، چونکہ ہم نے 2 گائیں لی تھیں
تو شوق سے سیکھے ہم، اپنے شوق سے کیا سر. سٹارٹ آپ نے 2 گائے سے کیا تھا، 2 سال کے اندر بڑھاتے ہوئے آپ اس کو 35 پر لے گئے. جی بالکل ہے. فیوچر پلاننگز کیا ہیں؟ فیوچر میں جیسے کہ میں نے ابھی سٹارٹ لیا ہوا ہے، میں ہر مہینے میری کوشش ہوتی ہے ہر مہینے یا 2 مہینے میں ایک بھینس ایڈ کرتا ہوں، نہیں لے کے آتا ہوں. تو ابھی میرا مزید بھی ارادہ اگر میں ہر 50 بھینسیں جب میری ہو جائیں 50+ ہو جائیں تو پھر میں نے اس کے ساتھ ایک لینا ہے میل، جس کو وہ بھینسا بولتے ہیں، بریڈنگ کے لیے. ہاں جی بریڈنگ کے لیے میں نے ایک اور جو ہے تو لینا ہے اس کے لیے. نئے بندے یہ کام کہاں سے سیکھیں؟ نئے بندے تو میرا یہ مشورہ ہے کہ پہلے 2 مہینے مشورہ کریں، ایکسپیرینس لوگوں کے پاس جائیں، بیٹھیں، ان کو بار بار پوچھیں، کویسچن کریں ان سے، ان کو بولیں کہ بھائی میں نے اسٹارٹ کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، مختلف لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، کیونکہ یہ بہت نازک کام ہے، اس میں موٹی چھوٹی اماؤنٹ بند ہوتی ہے. تو اسٹارٹ کرنے سے پہلے اس کو آپ چیک کریں، لوگوں سے پوچھیں، مشورہ کریں، پھر اس کے بعد. جانوروں کی خریداری کتنا مشکل مرحلہ ہے؟ یہ ایسا ہے کہ ان کی خاطر جانا پڑتا ہے، گھومنا پڑتا ہے، اچھا جانور اچھی نسل کا دیکھنا پڑتا ہے، سستا دیکھنا پڑتا ہے، زیادہ مہنگا بھی نہیں خریدنا پڑتا، کیونکہ اس سے دودھ لینا ہوتا ہے، پھر اس حساب سے اس کی صحت کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، دودھ کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو یہ اس طرح ہے کہ اس کی خاطر محنت کرنی پڑتی ہے، پنجاب منڈیوں میں گھومنا پڑتا ہے. ایک بھینس کتنے مہینے تک ریگولر دودھ دیتی ہے؟ جو بھینس ہے اچھی علاقے کی جو بھینس ہے نیلی راوی کی، وہ تقریباً 7-8 مہینے دودھ دیتی ہے، اچھی اس کی پروڈکشن ہوتی ہے. پھر اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ کم ہونا اسٹارٹ ہو جاتی ہے، آدھا کلو 1 کلو کم کرنا اسٹارٹ ہوتا ہے. مصطفیٰ بھائی جب یہ ڈرائی ہو جاتی ہیں، دودھ دینا بند کر دیتی ہیں، تو پھر آپ اس کا کیا کرتے ہیں؟ پھر ہم اس کا سیزن جب ان کا آتا ہے میٹ کا سیزن، گوشت کا، پھر اس کو ہم سیل آؤٹ کرتے ہیں. آپ مصطفیٰ بھائی سے کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ میں ان سے یہ سوال کروں گا کہ یہ آپ نے کام شروع کیا، یہ موٹیویشن آپ کو کہاں سے آئی؟ آپ نے یہ کیا وجہ تھی جو آپ نے یہ شروع کی؟ میرے چھوٹے بھائی تھے شفقت، وہ ان کا بہت شوق تھا کہ ہمارے پاس 1-2 گائے ہو، دودھ وغیرہ ہم ان سے لیں گے، وہ کریں گے. تو وہ ہمارا بس وہاں سے ہم نے اسٹارٹ کیا، 2 گائے لی تھی. پھر کسی نے مشورہ دیا یار اس کے ساتھ بھینس بھی لے لو، پھر ہم نے 1 بھینس لی، پھر 2 بھینسیں لی، پھر اس طرح آہستہ آہستہ کر کے تو ہم نے پورا فارم بنا لیا، ڈیری فارم. وہ چپس کا جو کارخانہ تھا پاپڑ کا، وہ ہم نے پورا ڈیری فارم بنا دیا. ایک عام بندہ جس کو بالکل سمجھ نہیں ہے، تو وہ اگر یہ کاروبار سٹارٹ کرنا چاہے گا تو وہ کتنی رقم سے سٹارٹ کرے؟ کیونکہ آپ ایکسپرٹ ہیں، آپ کا کافی ایکسپیرینس ہو گیا، اور کس لیول تک لے کے جائیں؟ کیونکہ زیادہ ایکسپرٹ کرنا بھی ایک عام بندے کے لیے مشکل ہوتا ہے. تو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ میں یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ اگر کوئی بندہ بزنس سٹارٹ کرنا چاہتا ہے اور اگر وہ خود جانتا ہے کام کو، دودھ دونا جانتا ہے، رکھنا جانتا ہے جانور، نہیں وہ اگر بالکل نہیں جانتا لیکن وہ شوق رکھتا ہے، شوق ایک الگ چیز ہوتی ہے. تو اگر وہ شوق رکھتے ہیں اور وہ سٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ کیا کرے گا؟ سب سے پہلے شوق کے لیے تو یہ ہے کہ اگر کم از کم بزنس سٹارٹ کرنا ہو تو کم از کم 10 بھینسوں سے سٹارٹ لے، 10 بھینسیں اور 2 گائے. آپ نہیں اس کی سمجھتے وجہ 10 بھینسیں اور جی 2 گائے بہت بڑی اس کی انویسٹمنٹ. وجہ میں بتا دیتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کم پیسوں سے سٹارٹ لیتے ہیں، اس کا کم پیسوں سے سٹارٹ لیتے ہیں، تو یہ کم پیسوں کا ہے نہیں. اس میں مطلب چونکہ اگر ایک مزدور کو آپ نے لازمی رکھنا ہے، ایک بندے کو رکھنا ہے. دودھ بیچنا کتنا مشکل ہے؟ اس میں 2 باتیں ہیں. اگر آپ کی اپنی شاپ ہے دودھ کی تو پھر تو آپ وہاں پہ سیل آؤٹ کر سکتے ہیں. اب ہمارا جو ہے، ہم نے جو گوالا ہے اس کے ساتھ کمیٹڈ ہے، ہم نے دودھ باندھا ہوا ہے، پورے سال کو اس کے ساتھ اسٹامپ کیا ہوا ہے. اس سے کوئی گارنٹی بھی دی آپ؟ جی اس میں گارنٹی میں ہم نے اس سے 2 بھینسیں لی ہیں جن کی ویلیو بنتی ہے 4 لاکھ روپے. آپ نے گوالے سے 2 بھینسیں لی ہیں؟ جی گوالے سے لیے گارنٹی کے طور جی تاکہ وہ کمیٹر ہے. اس میں ایسا ہوتا ہے کہ ابھی بارش ہے، جیسے آج بارش ہے، گرمی بہت زیادہ ہے، دودھ خراب ہے، یہ وہ پھر ان کا اپنا ایشو ہوتا ہے. ان کا کام ہوتا ہے وہ آتے ہیں، دودھ لیتے ہیں اور جاتے ہیں، آنا جانا ان کا کام ہے سارا کچھ. ہمیں کیش پیمنٹ کر کے جاتے ہیں. دودھ نقد بکتا ہے یا ادھار بکتا ہے؟ دودھ کیش پہ بکتا ہے. جو دودھ ہمارا بھی رات کو 2 بجے لش کرتے ہیں اور دن کے 2 بجے جو ہماری لش ہوتی ہے، جب ایک دن کی دودھ لے کے جاتا ہے، اگلے دن آتا ہے تو پہلے دن کی پیمنٹ کرتے ہیں، پھر وہ دودھ لے کے جاتا ہے. یعنی صبح دودھ لے کے جاتا ہے تو شام کو پیمنٹ کرتا ہے، شام کو دودھ لے کے جاتا ہے تو صبح پیمنٹ کرتا ہے؟ نہیں اس طرح نہیں، جب صبح دودھ لے کے جاتا ہے اور دوپہر کو بھی لے کے جاتا ہے. اچھا 2 مرتبہ 2 ٹائم کا. ابھی ایک ٹائم کا وہ 15,000 کا لے گئے، پھر 15,000 کا پھر لے گئے، تو ٹوٹل پیمنٹ وہ اگلے دن صبح آگے اگلے دن صبح کر دیتے ہیں. یعنی 1 ڈے کریڈٹ ہے اس میں، اور پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، دودھ آسانی سے بکتا ہے. پشاور میں دودھ کا ریٹ کیا ہے جس ریٹ پہ آپ بیچتے ہیں؟ میں 100 روپیز میں دے رہا ہوں اس کو. اور آگے دکاندار کتنے کا وہ بیچتا ہے؟ 120 میں دے رہا 120 روپے میں، 20 روپے پر کے جی اسے ہے، پر کے جی اس کو بچ رہا ہے.
آپ اپنا ٹیلی فون نمبر ایک مرتبہ پھر بتائیں گے؟ جی 0346910173. بہت شکریہ مجتبیٰ بھائی، مزہ آیا آپ سے بات کر کے. تھینک یو. والسلام. پاکستان زندہ باد.